बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद जुनैद आज़म हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी आले मुबारक पर। डील डील डील, जेल नहीं बर्दाश्त करेगा, फौरी डील करेगा, बाहर चला जाएगा। लेकिन आज उस जेल में कैद शख्स ने लंका ढा दी है। उन पर जो डील डील की बातें करते हैं और उन पर जो डील करना चाहते हैं, तकरीबन थोड़ी थोड़ी बातें करके तमाम के तमाम ये जितने भी चेहरे हैं, ये जितने भी करैक्टर हैं, इन्हें रगड़ा लगा दिया है। इमरान खान ने जेल में लेटेस्ट गुफ्तगू क्या की है, उसकी वजह से जो बाहर की हलचल है वो मजीद बढ़ गई है। इसके साथ साथ नाज़रीन, गौहर खान के सामने शेर अफजल मरवत ने मीडिया पर आकर क्या कह दिया है। शेर अफजल जो मरवत साहब हैं, वो काफ़ी तनकीद का निशाना बनते हैं, कुछ तहरीक इंसाफ के अरकान की जानिब से भी, रहनुमाओं की जानिब से भी, और जो सपोर्टर्स और फॉलोअर्स हैं तहरीक इंसाफ के, उनकी जानिब से भी, कि किसी ना किसी तरीके से शेर अफजल मरवत जो है वो बैक फिट पर चले जाएं। लेकिन अभी दोनों ये जो है वो मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे, उन्होंने क्या कह दिया है मैं आपके सामने रखता हूं। अब यूं ही समझ लें कि जो करना है, जो बिगाड़ना है, आप बिगाड़ लें। मरियम नवाज और जो विफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी हैं, ये आमने सामने हैं। वो कैसे, इसके बारे में पहले भी एक खबर दे चुका हूं, लेकिन अब जो मामला है वो थोड़ा हमें गंभीर होता हुआ दिखाई दे रहा है कि एक तरफ तो जो वजीर दाखिला साहब हैं वो चाहते हैं कि उनकी अपनी टीम बने, लेकिन शायद भतीजी ने फैसला कर लिया है कि वो चचा का साथ देंगी, और चचा का साथ देते हुए उन्होंने मोहसिन नकवी को आंखें दिखा दी हैं। वीडियो की तफसील में चलते हैं। उससे पहले जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, आपसे गुजारिश है आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए, ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। नाज़रीन, डील की खबरें जो हैं वो एक बार फिर दम तोड़ गई हैं, बिल्कुल वैसे ही जैसे मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मौलाना फजल रहमान साहब की जमात, जमात इस्लामी और दीगर जो जमातें हैं, वो कहा करती थीं कि इमरान खान कभी भी जेल बर्दाश्त नहीं करेगा, इसने 2 दिन नहीं निकालने। लेकिन आज इमरान खान को जेल में कैद तकरीबन 342-43 दिन होने वाले हैं। वहीं पर यह कहा जाता था कि अगर जेल चला भी गया तो डील करेगा, डील करके फौरी तौर पर जो है वो बाहर आ जाएगा। लेकिन हमने देखा कि बार बार ये खबरें आने के बावजूद कि डील होनी है या फिर ढील होनी है, इनकी जो है वो तरदीद भी होती रही और ये खबरें खुद ही अपनी मौत आप मरती रही हैं। आज गुफ्तगू की है अडयाला जेल में इमरान खान ने सहाफियों के साथ। इमरान खान ने कहा कि तोशा खाना केस में ग्राफ ज्वेलरी सेट की मालियत 3 अरब जाहिर करके हमें सजा दी गई। हमने ग्राफ ज्वेलरी सेट की मजीद 3 जगह से कोटेशंस हासिल की, जिसके मुताबिक इस सेट की कीमत 1 करोड़ 80 लाख रुपए बनती है। उन्होंने कहा कि अगस्त में जब मुझे पकड़ा गया तो पुलिस मेरे बेडरूम में दाखिल हुई, वहां से मेरा पासपोर्ट और चेकबुक भी ले गई। बुशरा बीबी ने बनी गाला में मौजूद कीमती अशिया को इसी वजह से कहीं और मुंतकिल कर दिया था। इनाम शाह और तोशाखाना के एक मुलाजिम को एजेंसी ने मेरे खिलाफ वादा मुआफ गवाह बनाया। तोशाखाना में सजा दिलवाने के लिए दुबई में पार्ट टाइम सेल्समैन से ग्राफ ज्वेलरी सेट की मालियत का तखमीना लगवाया। तोशाखाना रेफरेंस बनाने पर चेयरमैन नैब और इनाम शाह के खिलाफ मैं बाहर निकलकर केस करूंगा। उन्होंने नाज़रीन गुफ्तगू करते हुए कहा कि मुखातिब करके जो ताकतवर हल्के हैं, उन्हें कहा कि उन्होंने मुझे कमजोर करने के लिए तोशा खाना जो रेफरेंस है वो बनवाया और बुशरा बीबी को उस पर सजा दिलवाई। फिर कहते हैं कि फवाद चौधरी से प्रेस कॉन्फ्रेंस करवा ली गई, लेकिन अब उसके बावजूद उसे इसलिए कैद रखा हुआ था कि वो मेरे खिलाफ वादा मुआफ गवाह बन जाए। परवेज इलाही और शाह महमूद कुरैशी आज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दें तो उनके सारे के सारे जो केसेस हैं वो खत्म हो जाएंगे। उन्होंने कहा कि चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट काजी फाइज ईसा को फैसलाबाद केस और भुट्टो केस याद है, मगर काजी फाइज ईसा को नजर नहीं आ रहा कि लोग जो हैं वो इस वक्त मिलिट्री जेलों में पड़े हुए हैं। उन्होंने कहा कि 18 मार्च को मुझे जुडिशल कॉम्प्लेक्स में कत्ल करने का मंसूबा था। 24 घंटे पहले ही जुडिशियल कॉम्प्लेक्स को टेक ओवर कर लिया गया था और सादा कपड़ों में वहां पर बहुत सारे लोग जो हैं वो मलबूस थे। अब ये इमरान खान जो हैं वो डायरेक्ट जो है वो इस बात का इंकशाफ कर रहे हैं कि जुडिशियल कॉम्प्लेक्स में उन्हें कत्ल करने का पूरा मंसूबा बना लिया था। इवन जब जरदारी साहब से अभी ये मुलाकात हुई है, बड़ी अहम मुलाकात थी, उस मुलाकात में जरदारी साहब ने जो है वो जनाब अली मजम्मत की खास सियासी जमात का नाम लिए बगैर, अब वो खास सियासी जमात तहरीक इंसाफ है, लेकिन आज इमरान खान ने जरदारी को जवाब दिया और जरदारी को कहा कि हमारी जो अफवाज पाकिस्तान है उनका इमेज बहुत अच्छा था हमारे साथ, लेकिन जब वो आप जैसे करप्ट लोगों से मिले हैं तब
ان کا امیج جو ہے وہ تھوڑا سا خراب ہوا ہے. زرداری صاحب کیونکہ مذمت کر رہے تھے، اور میں نے اپنی پہلی ویڈیو میں بھی یہ آپ سے کہ گوش گزار کیا تھا کہ زرداری صاحب سے جب ملاقات ہوئی اور زرداری صاحب پر جو ریفرنس تھے اور کرپشن کے جو اربوں کے کیسز تھے اور ان میں سے اربوں روپے ریکور بھی ہوئے، شاید وہ زرداری صاحب کو نہیں بتائے گئے کہ آپ بے شک پاکستان کے سب سے بڑے آئینی عہدے پر ہیں اور آپ ہمارے کمانڈر ہیں، لیکن آپ پر یہ جو تھے کرپشن کے کیسز، اور ان میں سے بہت سارے لوگ ابھی زرداری صاحب کے ہی احکامات کے پابند ہوں گے. خیر ناظرین، آج جو عمران خان نے یہ گفتگو کی ہے اور اس میں انہوں نے کہا کہ عارف علوی کے ذریعے پیغام بھیجا تھا کہ ہم تمہارے مخالف ہرگز بھی نہیں ہیں. میں نے عارف علوی کے ذریعے جو ہے وہ ٹیلی فون کروایا تھا کہ مجھے اس کے جو لندن پلان کے بارے میں معلوم ہے، اور علی زیدی جو ہے وہ رابطے میں تھا اور اس کے ذریعے بھی پیغام دیا تھا کہ ہم جو ہیں وہ خاموش رہیں اور ملک کو چلنے دیں. ہمیں کہا گیا کہ فکر نہ کریں، نیوٹرل رہیں گے، میں کسی کی غلامی قبول نہیں کرتا، غلامی سے موت جو ہے وہ بہتر ہے. باتیں اور بھی بہت ساری ہیں. اگر عمران خان نے آج کی جو گفتگو کی ہے، اگر وہ ساری میں آپ کے سامنے رکھوں تو اس پر مجھے 20 سے 30 منٹ چاہیے جتنی انہوں نے گفتگو کی ہے. لیکن اس کے میں جو مین پوائنٹس ہیں وہ آپ کے سامنے رکھے ہیں کہ عمران خان کو زیر کرنے کے لیے، گرانے کے لیے یا پھر ڈیل کرنے کے لیے طرح طرح کے اب جو ہے وہ پلان بنایا گیا، لوگوں کو بھیجا گیا. ایون جو صدر پاکستان عارف علوی صاحب تھے انہیں بھی عمران خان سے کہا گیا کہ ذرا بات کر لیں، تو عمران خان نے انہیں بھی کہا کہ میں غلامی جو ہے وہ قبول نہیں کروں گا، میں خاموش نہیں رہوں گا. ہاں البتہ عوام کی اجارہ داری ہوگی تو میں بات سننے کو بھی تیار ہوں، عوام کی حکمرانی ہوگی تو میں بات بھی کر لوں گا. وہیں پر ناظرین گرامی، اب گوہر علی خان کے سامنے شیر افضل مروت صاحب ہیں جو ہیں وہ ان کے سامنے تقریباً پھٹ پڑے ہیں. شیر افضل مروت نے کہا کہ شہریار افریدی نے جو بات کی ہے میں اس کی تائید کرتا ہوں، مطلب کہ یہ حامی ہو گئے. انہوں نے خرم ذیشان کے لیے آواز اٹھائی. خرم ذیشان کا نام ڈراپ کیا جانا بانی پی ٹی آئی کے فیصلے کی توہین ہے. بیرسٹر گوہر نے کہا کہ شیر افضل مروت بیک فٹ پر نہیں ہیں اور نہ ہو سکتے ہیں. سوال کیا صحافی نے کہ شیر افضل نے کہا کہ میں آپ کی بات کی درست قرار دیتا ہوں، میری کھینچا تانی ہو رہی ہے، جو لوگ یہ کر رہے ہیں میں کھل کر ان کے ساتھ کروں گا، یہ لوگ میرے بغض میں کر رہے ہیں اور پارٹی کو نقصان پہنچا رہے ہیں. ان کا کہنا تھا کہ یہ درست ہے، پارٹی کے اندر کچھ لوگ مجھے فرنٹ فٹ پر نہیں دیکھنا چاہتے. ناظرین، آج راولپنڈی میں یہ گفتگو ہوئی کہ اور بیرسٹر گوہر نے شہریار افریدی کی دھمکی پر بات کرتے ہوئے کہا کہ شہریار افریدی کی بہت ساری قربانیاں ہیں پارٹی کے لیے، وہ ہمارے ہیرو ہیں، ہماری درخواست ہے کہ جو بات کرنی ہے وہ پارٹی پلیٹ فارم سے ہی کریں. انہوں نے کہا کہ جو لوگ پارٹی کے خلاف پریس کانفرنس کر چکے، بیانات دے چکے، ان کا واپس آنے کا فیصلہ بانی پی ٹی آئی کریں گے. جب عمران خان رہا ہوں گے تو اس وقت دیکھیں گے کہ کس کس کو پارٹی میں واپس لینا ہے. اس موقع پر شیر افضل مروت نے کہا کہ شہریار افریدی نے جو بات کی میں اس کی تائید کرتا ہوں. اب جتنے بھی لوگ تحریک انصاف کے خلاف پریس کانفرنس کر کے بری ذمہ ہو چکے ہیں، اب وہ کوشش کر رہے ہیں کہ وہ ملیں. اب جو تحریک انصاف کے اب ایکٹیو لوگ ہیں جنہوں نے عمران خان کے خلاف کوئی بیان نہیں دیا، پارٹی کے لیے وہ خاموش ہو گئے لیکن انہوں نے کوئی بیان نہیں دیا. اب جو پارٹی میں ایکٹیو ہیں، اب ان لوگوں سے رابطے شروع کر دیے ہیں کہ جو پریس کانفرنس کر کے عمران خان کے اگینسٹ بول کے جا چکے ہیں. لہذا اب اس کا فیصلہ عمران خان نے خود کرنا ہے. لیکن اب جو پارٹی کے اندرونی معاملات ہیں وہ تھوڑے سے گھمبیر ہوتے ہوئے ہمیں دکھائی دے رہے ہیں. پہلے بھی میں نے اس پر ذکر کیا کہ اگر یہ آپس کے معاملات میں الجھ گئے تو یقینی طور پہ جو بیرونی معاملات ہیں ان میں یہ بالکل بھی پارٹی کا دفاع نہیں کر پائیں گے، کیونکہ چاہتے ہی لوگ تو یہی چاہتے ہیں، بالخصوص جو باقی کے ادارے ہیں یا پھر جو ایک اسپیسیفکلی پلیٹ فارمز جو ہیں تشکیل دیے گئے ہیں سیاسی جماعتوں کی جانب سے، وہ تو یہی چاہیں گے کہ ایسا نہ ہو. وہیں پر ناظرین، اب جو اگلی خبر ہے وہ ہے کہ پنجاب حکومت جو ہے وہ آمنے سامنے ہو گئی ہے وزارت داخلہ کے، وفاق کے نہیں. وفاق کے آمنے سامنے ہوگی لیکن کسی اور طرح سے. مریم نواز شریف نے محسن نقوی صاحب کو آنکھیں دکھا دی ہیں. وہ کیسے؟ شاید مریم نواز شریف نے، پہلے خبر سنیں پھر میں آپ کو بتاتا ہوں. پنجاب حکومت نے اہم افسران کی خدمات جو ہیں وہ وفاق کو دینے سے معذرت کر لی ہے. ذرائع بتاتے ہیں کہ پنجاب نے 2 اہم افسران کو ریلیو کرنے سے معذرت کی. ان میں ڈی آئی جی آپریشنز لاہور علی ناصر صاحب ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آج یہ ڈی آئی جی آپریشنز جو لاہور ہیں یہ محسن نقوی کے دور میں محسن نقوی کے رائٹ ہینڈ تھے، کیونکہ تحریک انصاف کو جیسے کرش کیا گیا اس میں ایک بہت بڑا ہاتھ جو تھا وہ انہی ڈی آئی جی آپریشنز کا تھا. اور پھر محسن نقوی صاحب نے اب وفاق میں وزارت داخلہ جب ان کے پاس آئی تو انہوں نے آئی جی اسلام آباد کو آتے ہی اپنے عہدے سے ہٹایا. ناصر صاحب کو عہدے سے ہٹا کر انہوں نے جو ڈی آئی جی آپریشنز لاہور تھے
ان کی خدمات جو ہیں وہ وفاق کو لینے کا پنجاب کو خط لکھا گیا، لیکن پنجاب نے ان کی خدمات جو ہیں وہ دینے سے انکار کر دیا۔ اب ایک اور پوسٹ ہے پی سی بی کی، اب اس میں ایک اعلیٰ جو عہدیدار ہیں ان کی بھی یہ جو خدمات ہیں وہ دینے سے انکار کر دیا ہے۔ تو کیا اب واقعی ہی مریم نواز جو ہیں وہ شہباز شریف کے لیے کام کر رہی ہیں کہ وہ انہیں سپورٹ کرنے کے لیے محسن نقوی کو انکار کر رہی ہیں؟ کیونکہ خبریں یہ بھی تھیں کہ وزارت داخلہ اور جو وزیر اعظم صاحب ہیں ان کی نہیں بنتی۔ وقت بہتر تعین کرے گا، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کروں گا، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔